اسلام علیکم، سیر و سیاحت کے شوقین لوگوں کے لیے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں ہوں عامر شہزاد اور آپ دیکھ رہے ہیں میری سوچ۔ آج ہم جا رہے ہیں بالاکوٹ میں، بالاکوٹ میں سید اسماعیل شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر حاضری دیں گے۔ سید اسماعیل شاہ رحمۃ اللہ علیہ کا مزار بالاکوٹ کے اندر مین روڈ سے تقریباً 1 سے 1.5 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ 2005 میں آنے والے زلزلے کے بعد اگر بالاکوٹ کی سچویشن دیکھی جائے تو اب کافی آباد ہو چکا ہے۔ یہ ہے وہ مین پل جسے عبور کر کے آپ مزار کی طرف تشریف لے کے جاتے ہیں۔ اگر بات کی جائے سید اسماعیل شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی، تو سکھوں کے خلاف لڑائی کرتے ہوئے یہ بالاکوٹ کے مقام پر شہید ہوئے تھے۔ آپ مشہور محدث شاہ احمد دہلوی کے پوتے ہیں۔ سکھوں کے ساتھ لڑائی کرتے ہوئے 6 مئی 1931 کو آپ شہید ہوئے تھے۔ کہتے ہیں کہ جب حضرت شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ سکھ کے خلاف لڑ رہے تھے تو ان کے برابر میں ان کا ایک ساتھی بھی ایک سکھ کے ساتھ لڑائی میں مصروف تھا۔ جو ساتھی کے ساتھ لڑائی میں مصروف سکھ تھا اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی، تو حضرت شاہ سید احمد شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی اس بات پہ اللہ سے قسم اٹھائی کی تھی کہ یا اللہ مجھے اس وقت تک موت نہ آئے جب تک میں اس ملعون کا سر نہیں کاٹ دیتا، تو اپنے سامنے لڑنے والے سکھ کو چھوڑ کے اس سکھ کے پیچھے دوڑے، تو جو ان کے خلاف لڑا تھا سکھ انہوں نے پیچھے سے حملہ کیا اور آپ کا سر جو ہے وہ گردن سے جدا کر دیا۔ لیکن اس کے باوجود شاہ اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ بغیر سر کے اس سکھ کے پیچھے گئے اور اس کو قتل کیا، اور اس کے بعد آپ کی جان جو ہے نا وہ اللہ کے سپرد ہوئی۔ تو اتنی بڑی بہادری کا مظاہرہ کیا۔ میں جب بھی بالاکوٹ جاتا ہوں تو میں یہاں ضرور آتا ہوں، آپ کبھی بالاکوٹ کا سفر ہو تو یہاں پر آپ ضرور آئیں۔